بسم الله الرحمن الرحیم. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، آدمی کی اپنے گھر میں پڑھی ہوئی نماز ثواب کے لحاظ سے ایک نماز ہے، اس کی مسجد میں پڑھی ہوئی نماز جس میں مختلف قبیلے نماز پڑھتے ہیں 25 نمازوں کی طرح ہے، اور جس مسجد میں جمعہ ہوتی ہو اس میں اس کی نماز 500 نمازوں کی طرح ہے، اور مسجد اقصی میں اس کی نماز 50,000 نمازوں کی ثواب کی طرح ہے، اس کی میری مسجد یعنی مسجد نبوی میں پڑھی گئی نماز 50,000 نمازوں کی طرح ہے، اور مسجد حرام میں اس کی نماز 1,00,000 نمازوں کی طرح ہے. سبحان اللہ. فقیر و محتاج مسلمان جنت میں مالداروں سے آدھا دن پہلے داخل ہوں گے، اور یہ آدھا دن 500 برس کے برابر ہوگا. اللہ اکبر. یہ ویڈیو پسند آئے تو لائک کر لیجیے.